अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में हम आपको हाजी अली दरगाह का मुकम्मल टूर कराएंगे। हाजी अली दरगाह पर जाने के लिए जो रास्ता है, पीछे का समंदर, लेफ़्ट और राइट साइड में जो भी चीज़ें मौजूद हैं वो सभी दिखाएंगे। इस वीडियो में आप समंदर को सूखता हुआ भी देखेंगे कि पानी 1-1.5 किलोमीटर तक कैसे सूख जाता है, और इसी वीडियो में आप देखेंगे कि पानी फिर दोबारा कैसे ज़ाहिर होता है। जो करामात आपने सुनी हैं, आज इस वीडियो के ज़रिए आप अपनी आँखों से देखेंगे इंशाअल्लाह ताला, और आप इंशाअल्लाह दरगाह का नज़ारा भी बहुत करीब से करेंगे इस वीडियो के ज़रिए। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, पानी की ताकत को तो आप सब लोग जानते ही होंगे, और ख़ास करके जब ज़ोरदार बारिश आ जाए या फिर समंदरी तूफ़ान आ जाए, फिर आसपास की बस्ती का क्या हाल होता है, आसपास में किस तरह का सैलाब आ जाता है, और फिर किस तरह से पानी अपनी तबाही मचाता है, और देखते ही देखते किस तरह से आसपास की बस्तियां बर्बाद होकर रह जाती हैं। जैसा कि आप सब लोग अच्छी तरह से जानते होंगे कि मुंबई में समंदर के बीचों बीच में अल्लाह के एक बहुत बड़े वली की मज़ार है, एक दरगाह बनी हुई है, जिसको सारी दुनिया हाजी अली रहमतुल्लाहि अलैहि के नाम से जानती है और पहचानती है। शायद इस दुनिया में कोई ऐसा शख्स होगा जो बाबा हाजी अली के इस मज़ार के, इस दरगाह के बारे में ना जानता होगा। पूरी दुनिया के लोग समंदर के बादशाह के तौर पर जाने पहचाने वाले बाबा हाजी अली को अच्छी तरह से जानते और पहचानते हैं। इसी वजह से दुनिया भर के कोने कोने से लोग इस दरगाह पर हाज़िरी देने के लिए आते हैं और दरगाह की ज़ियारत करते हैं। हम आपको बता दें कि बाबा हाजी अली के मज़ार में मौजूद एक दरगाह है जिसका नाम दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो नहीं जानता होगा। इस दरगाह पर हिंदू, सिख, ईसाई और हर धर्म और हर मज़हब के लोग यहाँ पर खड़े होकर ज़ियारत करते हैं और अपने अपने घर वालों के लिए मन्नतें मांगते हैं, और लोगों का ये मानना है कि पलक झपकते ही उनकी हर मुराद पूरी भी हो जाती है। बाबा हाजी अली की दरगाह एक ऐसा मज़ार है जहाँ पर धर्म और मज़हब की कोई बंदिश नहीं। इस दरगाह में हज़ारों की तादाद में लोग हर रोज़ यहाँ पर ज़ियारत करने के लिए पहुँचते हैं। बाबा हाजी अली की दरगाह ख़ास मतों और अपने करिश्मों की वजह से पूरी दुनिया भर में मशहूर है। बाबा हाजी अली की ये दरगाह हाजी अली शाह बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि की है। इस दरगाह में आकर अगर कोई सच्चे दिल से कोई बात बोलता है, कोई मन्नत मांगता है, तो फ़ौरन ही यहाँ पर मुराद पूरी हो जाती है। जानकारी के मुताबिक हाजी अली की दरगाह मुंबई के वर्ली समंदर के किनारे एक छोटे से टापू पर वाक़ई है, जो एक मस्जिद और दरगाह पर मुश्तमिल है। इस दरगाह की ज़ियारत के लिए मुसलमान ही नहीं, हिंदू भी कसरत से आते हैं। इस तरह ये मुंबई शहर में समाजी तौर पर
قومی یکجہتی کی مثال بنی ہوئی ہے۔ حاجی علی ٹرسٹ کے مطابق صوفی سید پیر حاجی علی شاہ بخاری ازبکستان کے شہر بخارا سے بھارت پہنچے تھے۔ درگاہ 1431 عیسوی میں تعمیر کی گئی تھی۔ سڑک سے قریب 400 میٹر کی دوری پر یہ درگاہ ایک چھوٹے سے ٹاپو پر بنائی گئی ہے۔ یہاں جانے کے لیے شاہراہ سے درگاہ تک سمندر کے بیچ میں راستہ بنایا گیا ہے۔ اس راستے کی اونچائی کافی کم ہے اور اس کے دونوں طرف سمندر ہے۔ درگاہ تک صرف اس راستے کے ذریعے ہی جایا جا سکتا ہے۔ بقیہ اوقات میں یہ راستہ پانی کے نیچے ڈوب بھی جاتا ہے اور ڈوبا رہتا ہے۔ ٹاپو جس پر درگاہ واقع ہے تقریباً 4500 مربع میٹر پر پھیلا ہوا ہے۔ درگاہ اور مسجد کی باہری دیواروں پر روغن کیا گیا ہے۔ درگاہ کے قریب ایک 85 فٹ اونچی مینار ہے۔ مسجد کے اندر پیر حاجی علی کی مزار ہے۔ مزار کے چاروں طرف چاندی کی جالی لگی ہوئی ہے، حالانکہ اب مزار اور مسجد الگ الگ کر دی گئی ہیں۔ درگاہ کے احاطے میں سنگ مرمر سے بنے کئی کھمبے ہیں جن کے اوپر رنگین کانچ سے کلاکاری کی گئی ہے اور اللہ کے 99 نام بھی لکھے گئے ہیں۔ سمندر کی سیلانی ہواؤں کی وجہ سے درگاہ کی عمارت کو کافی نقصان بھی پہلے پہنچا تھا۔ 1960 میں آخری بار اس کی مرمت کا کام کیا گیا تھا۔ یہ تو ہو گئی پچھلی ہسٹری، اور ابھی جو آپ یہ درگاہ دیکھ رہے ہیں، یہ جو آپ دیواریں اور محرابیں دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ درگاہ میں اس وقت کام چل رہا ہے اور بہت قیمتی پتھر اس میں لگائے جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے آپ، یہ جو زائرینوں کا میلہ لگا ہوا ہے، زائرینوں کا ریلا آیا ہوا ہے، یہ آج ہی نہیں، یہ ہر وقت ہر دن یہی بھیڑ لگی رہتی ہے، اور اس لیے لگی رہتی ہے کہ اللہ کے ولی، اللہ کے جو اولیاء کرام ہیں، ان کی بارگاہ میں جانا ثواب کی نیت سے جائز ہے۔ ہم وہاں پر جائیں اور اپنے لیے دعائیں مانگیں تو اللہ رب العزت اپنے اولیاء کرام کے بارگاہ میں کی گئی دعاؤں کو رد نہیں فرماتا ہے۔ آپ یہ جو دیکھ رہے ہیں، یہ سمندر کی لہریں، میں نے جو آپ کو بتایا تھا کہ دن میں 2 بار یہ پانی چڑھتا ہے اور 2 بار اترتا ہے، یعنی کہ یہ پانی، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پیچھے سمندر ہے۔ درگاہ کے رائٹ سائڈ میں بھی سمندر ہے، لیفٹ سائڈ میں بھی سمندر ہے، اور بیک سائڈ میں بھی سمندر ہے، اور سامنے کی سائڈ میں بھی سمندر ہے۔ جب آپ ابھی 2 یا 3 2 ڈھائی گھنٹے کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گا کہ پانی کم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ یہ جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں لہریں آتی ہوئی، یہ لہریں درگاہ کی دیواروں کو چومنے لگیں گی، چھونے لگیں گی، اس لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں۔ یہ دیکھیے، یہ جو سامنے دروازہ ہے، یہ مین دروازہ ہے حاجی علی درگاہ میں جانے کے لیے۔ اس کے علاوہ کوئی دوسرا دروازہ نہیں ہے۔ یہاں پر اولیاء کرام کی تعداد بھی ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر آتی ہے۔ یہاں پر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سبھی
आ सकते हैं और अपनी मन्नतें मांग सकते हैं। अब हम हाजी अली की दरगाह में ये मेन गेट से अंदर जा रहे हैं। आप भी देखिए और ज़ियारत कीजिए। ये जो आप राइट साइड में देख रहे हैं ये ऑफिस है, और ये सामने जो आप देख रहे हैं ये दरगाह में काम चल रहा है। लेफ्ट साइड में लोगों के रहने के लिए मुसाफिर खाने बने हुए हैं, वो भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा। थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी, बारिश के मौसम में हम लोग गए थे वहाँ पर। ये इधर फुहारा लगा हुआ है, और ये राइट साइड में ये चबूतरा जो है, यहाँ पर रोज़ाना कव्वाली का प्रोग्राम होता है। अभी हम बैक साइड में जा रहे हैं, दरगाह में काम चल रहा है। ये देखिए ये वज़ू खाना था पहले, अभी वज़ू खाना यहाँ से ख़त्म करके पीछे के लिए ले गए हैं। ये देखिए आप, यहाँ पर कोई बंदिश नहीं है कि हिंदू ही आएगा या मुस्लिम ही आएगा या सिख नहीं आएगा या ईसाई नहीं आएगा। ये दर सभी धर्मों के मानने वाले के लिए खुला रहता है। ये हम बैक साइड में आ गए हैं। ये जो आप पीछे पानी देख रहे हैं ये अभी के हिसाब से मैं आप सबको बताऊं कि करीब 1.5 घंटे में ये पानी बिल्कुल सूख जाएगा, 1 या 1.5 किलोमीटर तक। ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये वो दरगाह है जहाँ पर सुबह से शाम तक करामातें ज़ाहिर होती रहती हैं। पानी की मौजें देखिए आप। और एक करामत ये है कि यहाँ पर काफ़ी अंदर तक लोग नहाने के लिए चले जाते हैं, कोई हादसा नहीं होता, किसी के चोट नहीं लगती। ये बैक साइड है, देखिए आप किस तरीके से समंदर की मौजें समंदर मौजें मार रहा है। हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं, और ये वो दरगाह है जिसको इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा सर्च किया जाता है, जहाँ पर हाज़िरी देने के लिए लोग अपनी सआदत मंदी समझते हैं। कभी भी आपको अल्लाह तौफीक दे तो इस दरगाह पर आप ज़रूर आइए। आप इस वीडियो में देखेंगे कि जो देखो ये समंदर में नाव चल रही है, मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। ये जो नाव चल रही है इससे पीछे तक ये का सब पानी सूख जाता है। एक सामने और देखो, मैं जूम करता हूँ, आप देखिए ये भी नाव चल रही है। मैं अपनी उंगली के इशारे से आपको दिखा रहा हूँ और जूम भी करने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, ये देखो संगमरमर से बनी हुई दीवारें, इनकी खूबसूरती का क्या कहना। ये जो मैं बता रहा था कि पहले वज़ू खाना उधर था, अब ये वज़ू खाना बैक साइड में आ गया है।
यहाँ का नज़ारा ही अलग होता है। निगाहे वली में वो तासीर देखी, निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। औलियाए किराम, अल्लाह के वली जब नज़र इनायत फरमा देते हैं तो तमाम बिगड़े हुए काम बनते हुए नज़र आते हैं। ये देखो, मैंने बताया था कि वज़ू खाना पीछे पहुंच गया है, तो ये वो वज़ू खाना है। देखो, यहाँ पर कोई क़ैद नहीं है, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, हर धर्म के लोग आ सकते हैं। किसी से भी किसी का धर्म नहीं पूछा जाता। जैसे आपने शुरू में वीडियो देखी थी, पानी बिल्कुल सूखा हुआ था, अब ये पानी बिल्कुल चढ़ने वाला है, करीब आधे घंटे में फुल हो जाएगा ये। कुछ लोग कहते हैं कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है। तो मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि आप लोग भी अपनी आँखों से देख लें। इस वीडियो को बनाने के लिए मैं सुबह आकर शाम तक मैंने इस नज़ारे का इंतज़ार किया। तो ये सुबह से लेकर और शाम तक मैंने वीडियो आपके लिए तैयार की है। कब पानी ख़त्म होता है, कैसे बढ़ता है, कहाँ तक पहुँच जाता है, ये इस वीडियो में आप मुकम्मल देखेंगे। देखिए आप समंदर की लहरें, इसीलिए यहाँ पर लोग समंदर देखने के लिए भी आते हैं और दरगाह में हाज़िरी देने के लिए भी आते हैं। ये जो आप ऊपर चबूतरा देख रहे हैं, यहाँ ऊपर तक पानी टकरा कर ऊपर तक आने लगता है। अभी पानी बढ़ना शुरू हो गया है। जानकारी के मुताबिक 15वीं शताब्दी में मुंबई के वरली में मौजूद समंदर के किनारे बाबा हाजी अली की इस दरगाह को बनाया गया था। पूरी दुनिया में इस दरगाह की एक अलग ही पहचान है। बाबा हाजी अली की दरगाह की सबसे ख़ास बात और अहम बात तो यह है कि इसको ज़मीन से कम 500 गज़ दूर समंदर के अंदर बनाया गया है। इसीलिए इस दरगाह तक लोगों को पहुंचने के लिए समंदर में एक लंबी दूरी का रास्ता तय करना पड़ता है, जिसके लिए एक पुल बनाया गया है जो कि सीमेंट से बना हुआ है, और ये रास्ता ज़्यादा चौड़ा भी नहीं है। ये रास्ता दोनों तरफ समंदर के पानी से घिरा हुआ है। यहाँ पर हमेशा पानी की लहरें और समुद्री तूफ़ान आते जाते रहते हैं, जिसकी वजह से कभी कभी ज़्यादा पानी होने की वजह से इस रास्ते को बंद भी कर दिया जाता है। फिर इस रास्ते से ना तो कोई दरगाह के अंदर जा पाता है और ना ही फिर कोई दरगाह से बाहर वापस की तरफ आ सकता है। यही नहीं, बाबा हाजी अली की दरगाह का सबसे बड़ा करिश्मा ये है कि समुद्री तूफ़ान और भारी बारिश की वजह से पुल पर चढ़े हुए पानी का एक कतरा भी दरगाह के अंदर नहीं जा पाता है, जिसकी वजह से दरगाह का नज़ारा और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। याद रखें, अल्लाह के वली इतने पावरफुल होते हैं कि कोई तूफ़ान या आफत उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। बाबा हाजी अली की दरगाह भी एक ऐसी ही करामत है जिसको पूरी दुनिया के लोग आज अपनी खुली आंखों से देख रहे हैं, और वो ये है कि मुंबई के अंदर चाहें जितनी ख़तरनाक या ज़ोरदार बारिश क्यों ना आ जाए, चाहे जितने भी बड़े बड़े और बड़े से भी बड़े समुद्री तूफ़ान क्यों ना आ जाएं, चाहे समंदर के पानी में कितना भी बड़ा सैलाब क्यों ना आ जाए, मगर बाबा हाजी अली की इस दरगाह के अंदर पानी का एक कतरा भी नहीं जाता है।
اور دوستو، آپ کو معلوم ہے کہ سمندری طوفان میں سمندر کا پانی کتنا زیادہ زور مارتا ہے، کتنی اونچی اونچی لہریں اٹھتی ہیں اور لہروں کے اندر کوئی بھی چیز ٹک نہیں پاتی ہے، مگر سمندر کی لہروں کی کیا مجال کہ سمندر کے اس پانی کی کیا اوقات کہ وہ بابا حاجی علی کی چوکھٹ کو بھی پار کر سکے۔ اور آپ کی یہ کرامات کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی آپ کی اس کرامات کے بارے میں اچھی طرح سے جانتا ہے، ہر کوئی جانتا ہے۔ جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، حال ہی میں ممبئی میں کتنی زوردار اور خطرناک بارش ہوئی تھی، اور یہی نہیں، ساتھ ہی ساتھ سمندر میں طوفان بھی آ رہے ہیں، جس کی چپیٹ میں ممبئی ہمیشہ آتی رہتی ہے۔ بھاری بارش اور سمندری طوفان ممبئی کے سمندر کے کنارے آتے رہتے ہیں، اور آج پورے ممبئی سے لوگ حاجی علی پر آتے ہیں۔ کسی سے آپ یہ پوچھیں، کیا کبھی آپ نے حاجی علی کی چوکھٹ کو پار کرتے ہوئے پانی دیکھا ہے؟ تو آپ کو ایک شخص بھی ایسا نہیں ملے گا جو یہ کہہ دے کہ ہاں، ہم نے درگاہ کے اندر پانی آتا جاتا دیکھا ہے۔ تو یہ بھی بہت بڑی کرامات ہے کہ کتنے بھی بڑے سمندری طوفان آ جائیں، کتنی بھی خطرناک بھینکر سے بھینکر بارش ہو جائے، درگاہ کے اندر پانی ابھی تک نہ تو پہنچا ہے، نہ پہنچتا ہوا کسی نے دیکھا ہے۔ دیکھیے کہ جس وقت پورے شہر میں پانی اپنی تباہی مچا رہا تھا، 2006 میں ایک بارش ہوئی تھی، اس وقت پورا ممبئی شہر تہس نہس کر دیا تھا پانی نے، سمندر کے اندر لہریں مچل رہی تھیں۔ ایسے میں سمندر کے بیچوں بیچ میں بابا حاجی علی کی درگاہ بڑی شان اور شوکت کے ساتھ چمکتی رہی، کھڑی رہی۔ تو یہ اللہ کے ولی ہیں، اللہ نے اپنے ولیوں کو ایسی طاقتیں دی ہوئی ہیں جن کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ اور کسی طوفان میں اتنا دم نہیں کہ، اور کسی پانی کی اتنی اوقات نہیں کہ وہ اللہ کے ولی کی مزار کو کوئی نقصان پہنچا دے۔ آج بابا حاجی علی کی اس کرامت کو دیکھ کر پوری دنیا حیران اور پریشان ہو رہی ہے کہ سمندر میں پانی کا اتنا زیادہ تیز بہاؤ ہونے کے باوجود بھی اس مزار کے اندر پانی کیوں نہیں جاتا ہے۔ اس کے پیچھے بھی ایک واقعہ ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ بابا حاجی علی شاہ بخاری جب اپنی ماں سے اجازت لے کر پہلی بار جب کاروبار کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے تھے، تب آپ ممبئی کے ایسے ہریالی علاقے میں آ کر رہنے لگے تھے۔ یہیں پر رہتے ہوئے آپ نے محسوس کیا تھا کہ آپ اپنے آگے کی زندگی ہندوستان میں ہی رہ کر اور اسلام کو دوسروں تک پہنچاتے ہوئے یہیں پر گزاریں گے۔ بس یہی سوچ کر آپ ورلی علاقے میں رہنے لگے تھے۔ کچھ دنوں بعد بابا حاجی علی شاہ بخاری نے اپنی ماں کو ایک چٹھی لکھ کر اس کے بارے میں جانکاری دے دی، اور اس کے بعد آپ کے پاس میں جتنا بھی مال و اسباب، جتنی بھی دولت تھی، وہ سب اپنے چاہنے والوں اور غریب اور بے سہارا لوگوں میں بانٹ دی، یعنی کہ غریبوں میں دان کر دی۔ اس کے بعد میں آپ اسلام کے پرچار کے لیے نکل پڑے، اپنی زندگی سے جڑی ہر چیز غریبوں میں بانٹ دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد میں بابا حاجی علی شاہ بخاری سب سے پہلے حج کے لیے مقدس سفر پر گئے اور آپ نے اپنا حج مکمل کیا، مگر پھر اسی سفر کے دوران آپ اس دنیا سے
پردہ فرما گئے، یعنی کہ آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جانکاروں کا کہنا ہے کہ بابا حاجی علی کو سپرد خاک عرب میں ہی ہونا تھا، لیکن ان کا تابوت عرب ساگر میں ہوتا ہوا ممبئی کے اسی علاقے میں آ کر رک گیا تھا جہاں پر آج ان کی درگاہ شریف بنی ہوئی ہے۔ اس میں کرشمے کی بات یہ ہے کہ اتنے بڑے سمندر میں بابا حاجی علی کا تابوت نہ تو سمندر میں کہیں پر رکا اور نہ ہی کہیں پر وہ ڈوبا۔ اور اتنے بڑے سمندر میں نہ ہی تابوت کے اندر پانی گیا۔ اس کے بعد بابا حاجی علی کی یہ کرامت جب لوگوں نے دیکھی تو اسی جگہ پر، یعنی کہ جہاں پر وہ تابوت آ کر رکا تھا، اسی پر آپ کا مزار مبارک بنا دیا گیا، یعنی کہ درگاہ بنا دی گئی۔ آج بھی جب سمندر کی تیز لہریں آتی ہیں یا پھر کوئی بھینکر طوفان یا زوردار بارش آتی ہے تو بابا حاجی علی کے ادب کے چلتے کبھی بھی سمندر اپنے دائرے کو نہیں توڑتا ہے، یعنی کہ کبھی بھی سمندر کا پانی اس درگاہ کے اندر نہیں جاتا ہے۔ یہ اسلام کی سچائی ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ دوستو، اولیاء اللہ کے ایسے کرامات دیکھ کر یقیناً ایمان میں تازگی پیدا ہوتی ہے۔ ایسی کراماتوں کو دیکھ کر ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بے شک اللہ کے ولی آج بھی اپنے مزاروں کے اندر زندہ ہیں اور ان میں اللہ کی دی ہوئی بہت زیادہ طاقت موجود ہے۔ وہ اس دنیا میں رہ کر بھی بادشاہت کر رہے تھے اور اس دنیا سے رخصت ہو کر بھی بادشاہت کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور پردہ فرمانے کے بعد بھی ان کی بادشاہت قائم رہتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم اللہ کے ایک ایسے بزرگوار کی بارگاہ کی زیارت کر رہے ہیں اور ان کی کراماتوں کے بارے میں معلومات حاصل کر رہے ہیں۔ اور یہ نہیں کہ ہندوستان سے ہی حاجی علی بابا کی بارگاہ میں لوگ حاضر ہوتے ہیں، دیش ودیش سے یہاں پر لوگ حاضری دینے کے لیے آتے ہیں۔ بارش میں بھیگ کر تھوڑی سردی سی محسوس ہونے لگی ہے۔ یہ دیکھیے آپ، یہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا لیفٹ سائیڈ میں، یہ مسافر خانہ ہے۔ ادھر آپ بیٹھ کر کھانا کھا سکتے ہیں اور اس کے برابر سے ہی آپ سمندر کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ تو اللہ کے ولی اپنے چاہنے والوں کے ہر دکھ میں ساتھ دیتے ہیں۔ تو اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں جاتے ہوئے ادب و احترام کا خیال رکھا جائے، اونچی آواز میں نہ بولا جائے۔ سب سے پہلے نماز کا وقت ہے تو پہلے نماز پڑھ لی جائے، اس کے بعد میں باوضو ہو کر حاضری کے لیے جائیں۔ مزار کے بالکل قریب نہیں جایا جائے، کم سے کم 4-5 گز کی دوری پر کھڑے ہو کر آپ قرآن کی تلاوت کریں، صلاۃ و سلام پڑھیں اور اپنا حال دل صاحب مزار کو دل ہی دل میں بتائیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ رب العزت ہم تو بڑے گناہ گار ہیں، مگر ہم تیرے برگزیدہ اولیاء کے در پر آئے ہیں، ان کے وسیلے سے تو ہماری دعاؤں کو، ہمارے خطاؤں کو معاف کر، ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ہماری ہر پریشانی کو دور عطا فرما۔ تو یقین مانیے آپ کی دعا کو اللہ رد نہیں فرمائے گا۔ میں نے آپ کو آج حاجی علی درگاہ کی کونے کونے کا نظارہ اس ویڈیو کے ذریعے کرا دیا ہے۔ دیکھیے آپ کیسے سمندر
مجھے مار رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا چبوترے پہ چڑھ کر پانی. ویڈیو بنا دو. یہ دیکھو کتنے خطرناک جوارے آ رہے ہیں, لہریں آ رہی ہیں, مگر یہ دیوار سے ٹکرا تو سکتی ہیں, پانی اندر نہیں جا سکتا. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کریں, اپنے دوستوں میں شیئر کریں, اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں, اس لیے کہ میں اس طریقے کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بناتا رہتا ہوں. اسی چینل پر آپ نماز کس طریقے سے پڑھیں, قرآن کس طریقے سے پڑھیں, یہ تمام ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سبھی کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے, تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے. اب ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں, تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا, اپنوں کا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.